अस्तगफिरुल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। आज का मौजू है तूफान नूह के बाद नस्ल इंसानी नूह के 3 बेटों से चली। सूरह यूनुस आयत 72 से 73। हम इसको 71 आयत से पढ़ेंगे। वतलु अलैहिम नबा नूहिन इज़ क़ाला लिक़ौमिही या क़ौमी इन काना कबुरा अलैकुम मक़ामी व तज़कीरी बिआयातिल्लाहि फ़अलल्लाहि तवक्कलतु फ़अजमिउ अमरकुम व शुरकाअकुम सुम्मा ला यकुन अमरुकुम अलैकुम गुम्मतन सुम्मा अख़्ज़ू इलैया वला तुनज़िरून। हाँ, 71 आयत क्या कहती है, तर्जुमा देखिए। आप हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नूह का किस्सा पढ़कर सुनाने के लिए अल्लाह फरमाता है, जबकि उन्होंने अपनी कौम से फरमाया कि ऐ मेरी कौम, अगर तुमको मेरा रहना और अहकाम इलाही की नसीहत करना भारी मालूम होता है तो मेरा तो अल्लाह ही पर भरोसा है। तुम अपनी तदबीर मैं अपने शुरका के पुख्ता कर लो, फिर तुम्हारी तदबीर तुम्हारी घुटन का बाइस ना होनी चाहिए। ये बातें जो है नूह ने अपनी कौम से कही थी, तो अल्लाह ने हुजूर को ये किस्सा पढ़कर सुनाओ बोल के बोल रहा है, फरमा रहा है अपनी उम्मत को ये किस्सा सुनाओ नूह का। इस आयत में 71 आयत में 72 आयत क्या कहती है, फ़इन तवल्लैतुम फमा सालतुकुम मिन अजरी इन अजरिया इल्ला अल्लाह व उमिरतु अन अकूना मिनल मुस्लिमीन। फिर मेरे साथ कर गुजरो और मुझको मोहल्लत ना दो। फिर भी अगर तुम एराज ही किए जाओ तो मैंने तुमसे कोई मुआवजा तो नहीं मांगा, मेरा मुआवजा तो सिर्फ अल्लाह ही के ज़िम्मे है और मुझको हुक्म किया गया कि मैं इताअत करने वालों में से रहूं। हाँ, अब 73 आयत को देखेंगे। फकज़्ज़बूहु फनज्जयनाहु व मन माअहु फिल फुल्की व जअलनाहुम खलाइफा व अग़रक़ना लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना फ़न्ज़ुर कैफ़ा काना आक़िबतुल मुनज़रीन। सो वो लोग इनको झुठलाते रहे, बस हमने इनको और जो उनके साथ कश्ती में थे इनको निजात दी और इनको आबाद किया, और जिन्होंने हमारी आयतों को झुठलाया था इनको गर्क कर दिया। सो देखना चाहिए कैसा अंजाम हुआ इन लोगों का जो डराए जा चुके थे। तफसीर है, यानी जिनको तुमने अल्लाह का शरीक ठहरा रखा है इनकी मदद भी हासिल कर लो अगर तुम्हारे ज़म यानी गुमान के मुताबिक तुम्हारी मदद कर सकते। तो तफसीर में ये गुम्मतन के माने अबहम या पोशीदगी, यानी मेरे खिलाफ तुम्हारी तदबीर वाज़ेह और गैर मुबहम होनी चाहिए। कौन बोल रहे हैं ये? नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम से कहते हैं कि तुम्हारी ये बातें जो है पोशीदा मत रखो, मेरे खिलाफ जो भी तुम तदबीरें कर रहे हो उसको वजाहत करो, वाज़ेह करो, गैर मबहूम होनी चाहिए, यानी छुपा के मत रखो, खुलकर बात करो जिसकी वजह से तुम ये तोहमत लगा सको। हाँ, और मुझे जो तुम तोहमत लगाते हो वो क्या है तोहमत? दावाए नबूवत से इसका मकसद तो माल और दौलत का इकट्ठा करना है। यानी उनकी कौम क्या कहती है, ये जो दावत देता है नबूवत में आके नबूवत की दावत दे रहा है, इसका मकसद क्या है? माल और दौलत का को इकट्ठा करना है। हजरत नूह के इस कौल से ये मालूम होता है कि तमाम अंबियाओं का दीन इस्लाम ही रहा है। यानी ये नूह अलैहिस्सलाम का जो कौल था इस पर यह साबित हो रहा है कि तमाम अंबियाओं का दीन इस्लाम ही रहा है। वो शराए मुख्तलिफ और मनाहिज मकदूर हैं। यानी जैसा कि अब यहाँ पर क्या है, उनके जायज़ नाजायज़ उनकी शरीयतें फ़र्क है, हलाल है हराम है, उनके पास अलग चीज़ है उनके पास अलग है। हर नबी के दौर में कुछ उनके शराइत अलग अलग थे। हाँ, अब ये जैसा कि ये आयत है लिकुल्ली जालना मिनकुम शिरअतम व मिनहाजा, यानी मिनहाजन। तो ये अल-माइदा की 48 आयत है ये, इसमें बहुत अच्छी वजाहत है। इसमें 48 आयत में सूरह माइदा 48 देखेंगे क्या है ये। व अंज़लना इलैकल किताब बिल हक़्क़ि मुसद्दिक़न
मुसद्दिक़न लिमा बैना यदैहि मिनल किताबी व मुहैमिनन अलैहि फहकुम बैनहुम बिमा अंज़लल्लाहु वला तत्तबि अहवाहुम अम्मा जाअका मिनल हक़ लिकुल्ली जअलना मिनकुम शिरअतन व मिनहाजा वलौ शाअल्लाहु लजअलकुम उम्मतन वाहिदतन वलकिन लियब्लुवकुम फीमा अताकुम फस्तबिकुल खैरात इलल्लाहि मर्जिउकुम जमीअन फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम फीही तख्तलिफून। ये 48 आयत बहुत लंबी है और इसका तर्जुमा देखिए क्या है इसमें, क्योंकि इसमें वजाहत आई है ना इसकी, बहुत तफसील में है ये। और हमने आपकी तरफ हक के साथ ये किताब नाजिल फरमाई है, अल्लाह हुजूर से फरमाया, मुखातिब है इसमें, हाँ, और जो अपने से अगली किताबों की तस्दीक करने वाली है, यानी हमारी कुरान मजीद जो आई है वो जो है अगले किताबों की तस्दीक करती है और इनकी मुहाफिज है, यानी उनकी हिफाजत भी करती है। इसलिए आप इनके आपस के मामलात में इसी अल्लाह की उतारी हुई किताब के साथ हुक्म कीजिए। अल्लाह फरमाता है हुजूर से, मुखातिब है ये, इस हक से हटकर इनकी ख्वाहिशों के पीछे ना जाइए। तुम में से हर एक के लिए हमने एक दस्तूर और राह मुकर्रर कर दी है। अगर मंजूर मौला होता तो सबको एक ही उम्मत बना देता, लेकिन इसकी चाहत है कि जो तुम्हें दिया है इसमें तुम्हें आजमाए। तुम नेकियों की तरफ जल्दी करो, तुम सबका रुजू अल्लाह ही की तरफ है, फिर वो तुम्हें हर वो चीज बता देगा जिसमें तुम इख्तिलाफ करते रहते हो। हाँ, अब ये तफसीर में क्या दिखा रहा है, देखिए ये 48 आयत को मैं इसीलिए ज्यादा वजाहत है इसमें बोल के बता रही हूँ। तो अहले इंजिल, हम कुरान से पहले इंजिल आई ना, तो अब उसकी तस्दीक कर रही है कुरान के। तौरात और इंजिल हमारे से पहले आई है तो उसकी तस्दीक करती है कुरान। तो इस अहले इंजिल को, यानी इंजिल के मानने वालों को ये हुक्म उस वक्त तक था जब तक हजरत ईसा की नबूवत का जमाना था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बसत यानी रिसालत, पैगंबर का भेजा जाना कहते हैं उसको। जब पैगंबर को भेजा अल्लाह ने, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा, तो हजरत ईसा का दौर नबूवत भी खत्म हो गया और इंजील की पैरवी का हुक्म भी ये भी खत्म हो गया। तो अब ईमानदार वही समझा जाएगा जो रिसालत मोहम्मदी पर ईमान लाएगा और कुरान करीम का इत्तिबा करेगा। तो हर आसमानी किताब अपने से माक़बल किताब की मुसद्दिक़ रही है। जिस तरह कुरान पिछली तमाम किताबों का मुसद्दिक़ है और तस्दीक का मतलब है कि ये सारी किताबें फिलवाक़े अल्लाह की नाजिल करदा हैं। हाँ, तो ये तफसील से बताया है इसमें 48 आयत सूरह माइदा की। हाँ, लेकिन दीन सबका इस्लाम था। मुतअद्दिद सूरतों में इसका जिक्र आया है, जैसे सूरह नमल है 1 या 9 आया, सूरह बकर 131 132, सूरह यूसुफ 101, सूरह यूनुस 84, अराफ 126, सूरह नमल 44, अलमाइदा 44 और 111, सूरह इनाम 162 और 163। तो इन मुतअद्दिद सूरतों में भी इसका जिक्र आया है कि जहाँ मैंने हर किताब जो है अगली किताबों की तस्दीक करती आई है। यानी कौम नूह ने तमाम तर वाज़ नसीहत के बावजूद तकज़ीब का रास्ता नहीं छोड़ा। कौम नूह ने, यानी नूह की कौम ने तमाम तर वाज़ नसीहत हुआ, नूह अलैहिस्सलाम बहुत वाज़ नसीहत करते रहे, लेकिन इनकी कौम जो है तकज़ीब का रास्ता नहीं छोड़ा। चुनाचा अल्लाह ताला ने हज़रत नूह और इन पर ईमान लाने वालों को एक कश्ती में बिठाकर बचा लिया और बाकी सबको, हत्ता के हज़रत नूह के एक बेटे को भी ग़र्क़ कर दिया। यानी ज़मीन में इन बचने वालों को पिछले लोगों का जानशीन बनाया। हाँ, फिर इंसानों की आइंदा नस्ल इन्हीं लोगों बिलखुसूस हज़रत नूह के 3 बेटों से चली, इसीलिए हज़रत नूह को आदम सानी कहा जाता है। यानी ऐसे दलाइल व मोजज़ात। अब उसके बाद, अब जैसे हज़रत नूह को आदम सानी कहा जाता है, तो इनके 3 बेटों से जो है ये नस्ल, इंसानी नस्ल चल रही है करके जो दिखा रहा है। तो इनमें जो रसूल आए हैं, यानी पैगंबर आए, यानी ऐसे दलाइल व मोजज़ात लेकर आए जो इस बात पर दलालत करते थे कि वाकई अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। ऐसी दलीलें पेश करते, हाँ, वाकई ये अल्लाह के
سچے رسول ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے ہدایت و رہنمائی کے لیے مبعوث فرمایا ہے، لیکن یہ امتیں رسولوں کی دعوت پر ایمان نہیں لائیں، محض اس لیے کہ جب اول یہ رسول ان کے پاس آئے تو فوراً بغیر غور و فکر کیے انکار کر دیا، اور یہ پہلی بار کا انکار ان کے مستقل حجاب بن گیا، اور وہ یہی سوچتے رہے کہ ہم نے تو پہلے انکار کر چکے ہیں، اب اس کو کیا ماننا۔ نتیجتاً ایمان سے وہ محروم رہے، یعنی جس طرح ان گزشتہ قوموں پر ان کے کفر و تکذیب کی وجہ سے مہریں لگتی رہی ہیں، اسی طرح آئندہ بھی جو قوم تکذیب رسل اور تکفیر بآیات یعنی کفر کا راستہ اختیار کرے گی تو ان کے دلوں پر مہر لگتی رہے گی اور ہدایت سے وہ اسی طرح محروم رہے گی جس طرح گزشتہ قومیں محروم رہیں۔ رسولوں کے عمومی ذکر کے بعد عام جو ذکر ہوا ہے رسولوں کا، عام طور پر جو رسول آئے ہیں ان کا ذکر ہوا، اب موسیٰ اور ہارون کا ذکر آتا ہے، ان کا شمار جلیل القدر رسولوں میں ہوتا ہے۔ حضرت موسیٰ کے معجزات اللہ تعالیٰ بالخصوص 9 آیات بینات جس کا ذکر سورہ بنی اسرائیل آیت 101 میں کیا ہے، مشہور ہیں یہ آیتیں، یعنی چونکہ وہ بڑے بڑے جرائم اور گناہوں کے عادی تھے اس لیے انہوں نے اللہ کے بھیجے ہوئے رسولوں کے ساتھ استکبار کا معاملہ کیا۔ جب انکار کے لیے کوئی معقول دلیل نہیں ہوتی تو کہہ دیتے جادوگر ہے۔ جب موسیٰ کہتے کہ میں اللہ کا بھیجا ہوا رسول ہوں، مجھے اللہ کی مدد حاصل ہے، یہ معجزات اور آیات بینات عطا کیے گئے ہیں، مجھے سحر و ساحری کی ضرورت ہی کیا ہے؟ لیکن یہ منکرین کہتے کہ تم ہمارے آبا و اجداد کے راستے سے ہٹانا چاہتے ہو اور ہم سے ریاست چھین کر خود حکومت کرنا چاہتے ہو، اس لیے ہم تم پر کبھی ایمان نہیں لائیں گے۔ اس طرح ان کی یہ دنیاوی جاہ مرتبت جو عزت دنیا میں ان کو ملی ہے، مرتبہ عزت، وہ جو ہے وہ خواہش کی مرتبت کی خواہش نے انہیں ایمان لانے سے روکے رکھا، یہاں تک کہ فرعون نے اپنے جادوگروں سے موسیٰ کا مقابلہ کروایا اور موسیٰ کو تو معجزات عطا کیے گئے تھے جیسا کہ سورہ اعراف میں یہ قصہ گزرا اور سورہ طٰہٰ میں بھی اس کی تفصیل آئی ہے۔ ان شعبدہ بازوں کو موسیٰ نے اللہ کے حکم سے اپنا عصا پھینکا تو اس نے ساری شعبدہ بازیوں کو آنن فانن میں ختم کر دیا۔ یہ جادوگر اپنی جادوگری کے فن سے لوگوں کو بیوقوف بناتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتابوں میں ان فسادیوں کی جادوگری کو کس طرح اپنے رسولوں کو عطا کردہ معجزات جو پیغمبروں کے ہاتھوں وارد ہوتے تھے یا اللہ کا وہ حکم جو لفظ کن سے صادر فرماتا ہے، بنی اسرائیل جو ایک عرصے سے فرعون کی غلامی برداشت کر رہے تھے موسیٰ پر ایمان لے آئے، جن میں حضرت آسیہ رضی اللہ عنہ جو فرعون کی بیوی تھی انہوں نے بھی ایمان لے آئیں۔ باوجود اس کے فرعون کا ظلم بنی اسرائیل پر جاری رہا۔ موسیٰ نے اپنے رب کی مدد طلب کی اور قوم بنی اسرائیل کو یقین کے ساتھ اپنے رب کی تلقین دی کہ بہت جلد میرا رب ہلاک کر دے گا ان ظالموں کو۔ کہنے لگے صرف ایک اللہ کی مدد چاہو اور اس کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑو۔ دوسری جگہ سورہ اعراف آیت 128 اور 129، یہاں پر حضرت موسیٰ نے انہیں تلقین دی کہ اگر تم اللہ کے سچے فرما بردار ہو تو اسی پر توکل کرو اور اپنے گھروں کو مسجدیں بنا لو اور بارگاہ الہی میں دعائیں بھی کیں۔ حضرت موسیٰ نے دیکھا کہ فرعون پر کوئی اثر نہیں ہو رہا ہے تو پھر ان کے حق میں بد دعا فرمائی۔ آخری چارہ یہی تھا، اتمام حجت یعنی تمام حجت کے بعد جب یہ واضح ہو جائے کہ اب ایمان لانے کی کوئی امید باقی نہیں تو آخری چارہ یہی تھا کہ اس معاملے کو اللہ کے سپرد کیا جائے۔ جس طرح نوح نے 950 سال تبلیغ کرنے کے بعد بالآخر اپنی قوم کے بارے میں بد دعا فرمائی تھی، ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، سورہ 9 26 آیت میں ہے یہ 26 آیت ہے یہ، تو ترجمہ کیا، اے رب زمین پر ایک کافر کو بھی بسا نہ رہنے دے۔ تو یہ جو ہے نوح علیہ السلام کی بد دعا تھی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنی بد دعا پر قائم رہنا چاہیے۔ اللہ اپنی حکمت و مشیت سے دعا کی قبولیت کرتا ہے، دیر بھی ہو سکتی ہے۔ اس طرح سے 40 سال کے بعد فرعون اور اس کی قوم ہلاک کی گئی، ساتھ ہی ساتھ ہدایت آئی کہ دعوت دین کی تبلیغ اور فرعون کی غلامی سے نجات دلانے کی
فرعون کی تبلیغ، اور یہاں دیکھیے دوبارہ پڑھ رہے ہیں، ساتھ ہی ساتھ ہدایت آئی کہ دعوت دین کی تبلیغ اور فرعون کی غلامی سے نجات دلانے کی جدوجہد جاری رکھنا۔ جب فرعون غرق سمندر ہوا تو لوگوں کو یقین نہیں آیا، تو اللہ نے سمندر کو حکم دیا کہ اس کی لاش کو سمندر سے نکال کر خشکی پر پھینک دے، لہٰذا ایسا ہی ہوا۔ اس کی لاش عبرت کے لیے آج بھی مصر کی میوزیم میں رکھی گئی ہے۔ ان دونوں میں اختلاف محض عناد و تکبر کی بنیاد پر تھا۔ پھر دوسرا قصہ حضرت یونس علیہ السلام کا بیان کیا گیا۔ ان کی قوم نے بھی ان کے دین کی تبلیغ سے متاثر نہیں ہو رہی تو انہوں نے اپنی قوم میں اعلان کر دیا کہ فلاں فلاں دن تم پر اللہ کا عذاب آ کر رہے گا۔ جب بادل چھا گئے تو لوگوں نے اپنے بچوں اور جانوروں کو لے جا کر میدان میں گریہ وزاری، توبہ و استغفار کیا۔ اللہ نے ان کی توبہ قبول کی، عذاب ٹل گیا۔ تو یونس علیہ السلام نے آتے جاتے لوگوں سے عذاب ٹلنے کی خبر معلوم کر لی، اور یوں اپنی تکذیب کے بعد آپ نے اپنی قوم میں جانا پسند نہیں کیا، بلکہ انہوں نے کسی اور طرف جانا پسند کیا جس پر وہ کشتی کا واقعہ پیش آیا۔ یہاں پر مفسرین نے یہ وضاحت فرمائی کہ قوم یونس مرحلہ پیش آنے سے پہلے ہی توبہ استغفار کی تھی، یعنی عذاب کے آثار نمایاں ہونے سے قبل یہ ہی توبہ کی تھی، یعنی مرحلہ پیش آنے کے بعد توبہ کی ہوتی تو توبہ کی قبولیت نہیں ہوتی۔ دنیاوی عذاب سے ان کی حفاظت تو ہو گئی، لیکن اخروی یعنی آخرت کا عذاب کیا ہوگا واللہ اعلم۔ یعنی اللہ تعالیٰ نبیوں کو تکذیب کرنے والے اور ان کو جھٹلانے والے، یعنی ان کو جھٹلانے والوں پر جو ہے اور نہیں ماننے والوں پر عذاب لاتا رہا ہے۔ تو اب یہ تو ٹل گیا ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ یہ کیوں ٹلا ہے، یہ مفسرین اس طرح وضاحت کیے ہیں، واللہ عالم۔ یہ مشیت الہی اور حکمت ہے، اس کی مقتضا نہیں۔ اس لیے آگے فرمایا، آپ لوگوں کو زبردستی ایمان لانے پر مجبور کر سکتے ہیں، نہ آپ کے اندر اس کی طاقت ہے، نہ اس کے آپ مکلف ہی ہیں۔ تو یعنی یہاں اشارہ یونس صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی ہے، مکلف یعنی تکلیف دینے والا، نہ آپ ان کو کچھ تکلیف دے سکتے ہیں اور نہ ہی آپ میں اتنی طاقت ہے، مجبور نہیں کر سکتے ان کو۔ تو یہ اس طرح سے جو ہے یونس علیہ السلام بھی جو ہے یہی چاہ رہے تھے نا کہ ان کو بتا رہے تھے تو لوگ مان رہے نہیں تھے، تو پھر آپ پر ناراض ہو کر اس طرح سے روٹنا تو یہ اللہ کو ناپسند بھی تھا۔ تو بہرحال یہ کشتی کا واقعہ پیش آیا تھا، تو یہاں پر اشارہ یونس کی طرف بھی ہے، اور یعنی یہ لوگ جن پر کوئی دلیل اور دھمکی اثر انداز، اب یہاں حضور کو ہدایت ہو رہی ہے، یہ لوگ جن پر کوئی دلیل اور دھمکی اثر انداز نہیں ہوتی جن لوگوں پر، تو لہٰذا ایمان نہیں لاتے، تو کیا اس بات کے منتظر ہیں کہ ان کے ساتھ بھی وہی تاریخ دہرائی جائے جن سے پچھلی امتیں گزر چکی ہیں، یعنی اہل ایمان کو بچا کر باقی سب کو ہلاک کر دیا جاتا۔ تو جو پہلے ایسا ہوتا تھا، اہل ایمان کو بچا کر باقی سب کو ہلاک کر دیا جاتا تھا، کیا تمہاری قوم میں بھی ایسا ہی ہونا چاہیے، تمہاری امت میں؟ نہیں، ایسا نہیں۔ تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ اپنے آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم فرما رہا ہے کہ آپ تمام لوگوں کو واضح کر دیں کہ میرا طریقہ اور مشرکین کا طریقہ ایک دوسرے سے مختلف ہے۔ حنیفہ ایک لفظ آیا ہے، یعنی حنیف کے معنی ہیں ایک سو، یعنی ایک جیسا، ہر دین کو چھوڑ کر صرف دین اسلام کو اپنانا، دین اسلام کو اپنانا، اور ہر طرف سے منہ موڑ کر صرف ایک اللہ کی طرف 120 سے متوجہ ہونا۔ اس طرح آپ نے مشرکین کو دین کی تبلیغ دی اور ان کو ایک اللہ کی عبادت کرنا سکھایا، اور شرک کو ظلم عظیم سے تعبیر کیا گیا ہے۔ یہاں پر خطاب اگرچہ نبی کو ہے، لیکن اصل مخاطب افراد انسانی اور امت محمدیہ ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے ساتھ جو بھلائی کا معاملہ فرماتا ہے، اعمال کے اعتبار سے اگرچہ بندے اس کے مستحق نہیں، لیکن یہ محض اس کا فضل ہے کہ وہ اعمال سے قطع نظر کرتے ہوئے انسانوں پر بھی رحم و کرم فرماتا ہے۔ حق سے مراد قرآن اور دین اسلام ہے، جس میں توحید الہی اور رسالت محمدیہ پر ایمان نہایت ضروری ہے۔ اس موضوع سے انسانی نسل نوح کے 3 بیٹوں سے کس طرح چلی، اس کے تفصیلی واقعات کو یوں سمجھایا گیا ہے۔